أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے اپنا بیان سچ کر دکھایا. انہوں نے کچھ عرصہ قبل بیان دیا تھا کہ بیرون ملک پاکستان کے خلاف زہر اگلنے والے جلد قانون کی گرفت میں ہوں گے. پاکستان کی دشمن جان لے جب تک پاک فوج کے بہادر جوان ہے پاکستان پر کوئی آنچ نہیں آئے گی. اور کچھ لوگ سمندر پار بیٹھے جو کافی عرصے سے ملک سے باہر ہیں, فوج کو گالیاں دیتے ہیں, ملک کو گالیاں دیتے ہیں, ملک کے توڑنے کی بات کرتے ہیں. میں ان کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ جب تک ہمارے پاس ایسے بہادر ہیں اس ملک کو کوئی آنچ نہیں آئے گی, اور ان قریب ان تک بھی قانون کی گرفت ہوگی. ہم نے تہیہ کیا کہ پاکستان کو دہشت گردی سے پاک کرنا ہے, اس کے لیے انشاءاللہ ہم کامیاب ہو کے رہیں گے. پاکستان میں آئین اور قانون کی عملداری ہوگی, اور اس کو ہم انشور کریں گے کہ پاکستان میں پاکستان ایک مضبوط اچھا ملک بن جائے. میڈیا رپورٹس کے مطابق لندن میں سکاٹلینڈ یارڈ پولیس نے بانی متحدہ الطاف حسین کو گرفتار کر لیا ہے. الطاف حسین کی گرفتاری میں پاکستان کے خفیہ اداروں کا بڑا اہم کردار ہے. اس موقع پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا کچھ عرصہ قبل دیا گیا بیان بھی سچ ثابت ہوا. انہوں نے پاکستان کے دشمنوں کو خبردار کیا تھا کہ بیرون ملک پاکستان کے خلاف زہر اگلنے والے جلد قانون کی گرفت میں ہوں گے. پاکستان کے دشمن جان لے جب تک پاک فوج کے بہادر جوان ہے پاکستان پر کوئی آنچ نہیں آئے گی. واضح رہے کہ سکاٹ لینڈ یارڈ نے صبح سویرے بانی ایم کی ایم کے گھر پر چھاپا مارا, جس کے بعد انہیں مقامی پولیس اسٹیشن منتقل کر دیا گیا. میٹروپولیٹن پولیس نے اپنے ایک بیان میں بتایا کہ 60 سالہ شخص کو شمال مغربی لندن میں سنگین جرائم ایکٹ 2007 کی دفعہ 44 کے تحت دانستہ طور پر اکسانے یا جرائم میں معاونت فراہم کرنے کے شبے میں گرفتار کیا گیا. اور تعلق پاکستان سے ہے.